वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोल पर लेवी 80 रुपए फी लीटर कम कर दी। नई कीमत 378 रुपए हो गई। शहबाज शरीफ ने कहा, पूरे मुल्क में पेट्रोल की कीमत एक माह के लिए कम की है। मैं नायब वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर खुलूस दिल से आलमी अमन के लिए काविशें कर रहे हैं। आग के शोले बुझने तक अपना फर्ज निभाते रहेंगे। अवाम ने वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से लेवी कम करके पेट्रोल सस्ता करने को नाकाफी करार दे दिया। शहरियों का कहना है पेट्रोल की कीमत 200 रुपए फी लीटर तक मुकर्रर की जाए। हुकूमत को अवामी रिलीफ के लिए मजीद इक़दामात करने चाहिए। हुकूमत पंजाब की जानिब से मुल्तान में भी मेट्रो बस सर्विस शहरियों के लिए फ्री कर दी गई है। शहरी सूबाई हुकूमत के दिए गए अवामी रिलीफ पर क्या कहते हैं, जानते हैं मिर्ज़ा अहमद अली से। जी बिल्कुल, हुकूमत पंजाब की जानिब से शहरी सफ़र के लिए वीडा बसेस को और मेट्रो बसेस को फ्री करार दिया गया है, जिसमें अब मुसाफिर जो हैं फ्री सफ़र कर सकते हैं। इस वक्त हम वीडा बस में मौजूद हैं, जहाँ मुसाफिर भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। रिक्शे वाले 500 रुपये मांग लेते हैं, तो इंशाल्लाह इस पर लोग अगर फ्री है तो लोग करेंगे सफ़र। गवर्नमेंट ने अच्छा काम किया। ये एक अच्छा इनिशिएटिव है, क्योंकि जैसे पेट्रोल के रेट बढ़े थे तो आवाम के लिए मुश्किलात हुई थी। ये एक अच्छी सहूलत फराहम की गई है। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म साहब से एक मज़ीद दरख्वास्त ये है कि कुछ पेट्रोल की कमी प्राइस को मज़ीद कम किया जाए, क्योंकि पेट्रोल का रेट बढ़ता है तो बाकी चीज़ों के रेट पे भी इसका असर आता है। शहरियों की जानिब से वज़ीर आला पंजाब के इस इक़दाम को सराहा जा रहा है कि एक माह के लिए वीडा बस में और मेट्रो बस में फ्री सफरी सहूलत दी गई है। और साथ साथ अवाम का ये मुतालबा भी है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब की जानिब से जो पेट्रोल लेवी कम की गई है, इस कीमत को मज़ीद जो है कम किया जाए, ताकि अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ मुयस्सर आ सके। जी। वज़ीर आला पंजाब की जानिब से पब्लिक ट्रांसपोर्ट आवाम के लिए मुफ्त करने के बाद शहरियों की मुश्किलात में कमी आने लगी। मुसाफिरों ने खुशी का इजहार किया है। अच्छा है, कुछ ना कुछ ਜਿਹੜੀ ਮੋਟੀ ਇਮਦਾਦ ਹੈ ਨਾ। ਗਰੀਬ ਆਵਾਮ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੀਤਾ ਨੇ। ਚਲੋ फ्री ਬੱਸਾਂ ਚੱਲ ਗਈਆਂ, गरीब आवाम ਜਿਹੜੀ ਹੈ सहूलत ਨਾਲ आएगी तो सहूलत ਨਾਲ जाएगी। मरियम नवाज का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। चीफ मिनिस्टर ने हमारे बारे में इतना सोचा कि इस मुश्किल वक्त में आवाम को रिलीफ दिया जाए। यहाँ पे गरीब आवाम भी सफ़र करती है, जिनके पास पैसे नहीं है वो सफ़र कर सकते हैं फ्री में। इसके लिए शुक्रगुजार हूँ मैं। मरियम नवाज का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि इन्होंने ग्रीन बस चलाई है, हम सब के लिए आसानी हो गई है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी कहती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह एक बार फिर पंजाब रिलीफ देने में तमाम सूबों से आगे निकल गया। मरियम नवाज हर मुश्किल में साथ खड़ी हुई, अवाम को तन्हा नहीं छोड़ा। मरियम नवाज ने पंजाब में पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्री करके अवाम के दिल जीत लिए। जब तक जंगी सूरत हाल रहेगी, अवाम पब्लिक ट्रांसपोर्ट में मुफ्त सफ़र करेंगे। अस्मा बुखारी ने कहा, मरियम नवाज सबसे पहले किसान भाइयों को सरफराज रखते हैं। मरियम नवाज ने किसान के लिए 2 साल में तारीखी इक़दाम किए, जबकि जो सबसे ज्यादा अवाम के खैरखा होने का दावा करते हैं वो सो रहे हैं। अस्मा बुखारी ने कहा, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोल की कीमत में 80 रुपए मजीद कम कर दिए। वज़ीर-ए-आज़म ने अवाम पर बोझ डालने के बजाय अपनी काबीना की तनख्वाहों में कटौती की। पाकिस्तान का मुत्तहिदा अरब इमारात का कर्ज वापस करने का फैसला। रवा माह के आखिर में $2 अरब वापस किए जाएंगे। सरकारी ज़राए ने बताया रकम पाकिस्तान के अकाउंट में सेफ डिपॉजिट के तौर पर मौजूद थी। पाकिस्तान इस रकम पर 6% की शरह से सूद अदा कर रहा था। यूएई रकम को सालाना बुनियाद पर रोल ओवर करता रहा। दिसंबर 2025 में रोल ओवर की मुद्दत कम की गई। पहले 1 माह और फिर 2 माह के लिए रकम रोल ओवर की गई। बैनुल अक़वामी सूरत हाल के पेश नज़र यूएई ने रकम की फौरी वापसी का मुतालबा किया था। IMF ने आइंदा माली साल बिजली की सब्सिडी 830 अरब रुपए तक महदूद करने का मुतालबा कर दिया। ज़राए का कहना है, IMF ने आइंदा बजट में बिजली की सब्सिडी में 206 अरब रुपए की कमी का मुतालबा किया। रवा माली साल बिजली की सब्सिडी 1036 अरब रुपए है। IMF ने माली साल 2031 तक पावर सेक्टर के गर्दिशी कर्ज को मुकम्मल खत्म करने का भी मुतालबा किया। माली साल 2026-27 में बिजली के शोबे में गर्दिशी कर्ज बहाव को सिफर करने का हदफ मुकर्रर किया गया और IMF को तवानाई के शोबे की बेहतरी और इस्लाहाती पैकेज पर अमल दरामद तेज करने की यकीन दहानी कराई गई। इस्लाहाती पैकेज के तहत बिजली और गैस के निर्खों में मुसलसल इजाफा और सब्सिडी में कमी होगी। बिजली की तकसीम कार कंपनी की निजकारी या निजी इंतजाम में मुंतकली 2027 के अवाइल तक मुतवक्के है। बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे से अवाम पर महंगाई का बोझ मजीद बढ़ने का खदशा है। पाकिस्तान की अमरीका ईरान कशीदगी कम करने के लिए खामोश सिफारती कोशिशें। सिफारती ज़राए के मुताबिक जेरी वेंस की क़यादत में अमरीकी वफ़द दो बार इस्लामाबाद आने को तैयार था। ईरान की जानिब से मजीद वक्त मांगने पर 2 बार मुज़ाकरात होते होते रह गए। इस्लामाबाद ने खुद को गैर जानिबदार मकाम के तौर पर पेश किया ताकि कशीदगी कम की जा सके। पाकिस्तान ने रियाज मुज़ाकरात में ईरान को मूरद इल्ज़ाम ठहराए जाने की मुखालिफत की। इराक़ची हाकान फिदान और इसहाक डार के दरमियान राबते में मुतवाज़न मौक़िफ़ पर जोर दिया गया।
پاکستان نے ریاض مذاکرات کے بیان میں تبدیلیاں کرائیں۔ ریاض مذاکرات بیان میں تبدیلی سے بعض خلیجی ممالک ناخوش دکھائی دیے۔ پاکستان نے آبنۂ ہرمز میں بحری ٹاسک فورس IDA کی بھی مخالفت کی۔ پاکستان نے آبنۂ ہرمز پر برطانیہ کی قیادت میں بحری اجلاس میں شرکت سے گریز کیا۔ پاکستان کی کوششوں سے امریکہ ایران مذاکرات کے قریب پہنچ گئے تھے۔ ایران کی جانب سے فیصلے میں تاخیر سے ممکنہ پیش رفت نہ ہو سکی۔ پاکستان ضرورت پڑنے پر حرمین شریفین کا دفاع ہر صورت یقینی بنائے گا۔ پاکستان کی کوششیں خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے اہم سمجھی جا رہی ہیں۔ دفتر خارجہ نے امریکہ ایران ثالثی سے متعلق خبروں کو بے بنیاد قرار دے دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے باضابطہ بیان جاری کرتے ہوئے کہا، میڈیا سوشل میڈیا پر جھوٹی خبروں کی تردید کرتے ہیں۔ خطے میں کشیدگی اور پاکستان کی ثالثی کی کوششوں سے متعلق رپورٹس دیکھی ہیں، بے بنیاد اور من گھڑت دعووں کو سختی سے مسترد کرتے ہیں۔ سرکاری ذرائع سے منسوب باتیں من گھڑت ہیں۔ وزارت خارجہ میں ہونے والی بریفنگ کو غلط انداز میں پیش کیا گیا۔ ایسے امور کا حوالہ دیا گیا جو نہ زیر بحث آئے، نہ ان کی طرف اشارہ کیا گیا۔ بریفنگ میں شامل نہ ہونے والے نکات کو بھی رپورٹ کیا گیا۔ علاقائی حساسیت اور نازک وقت میں ذمہ داری کا مظاہرہ کیا جائے۔ میڈیا پلیٹ فارم مکمل تحقیق سے کام لیں، قیاس آرائیوں سے گریز کریں، صرف سرکاری آفیشیل بیانات پر انحصار کیا جائے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا، گفتگو میں خطے کی صورتحال، کشیدگی میں کمی اور مذاکرات کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ خلیج اور مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے پاک چین 5 نکاتی اقدامات پر بھی بات چیت کی گئی۔ پاکستان اور سعودی عرب کے برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کا عزم کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے خطے کی موجودہ صورتحال پر رابطے میں رہنے پر اتفاق کیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں، دعا کریں خطے میں امن قائم ہو، برادر ممالک میں اتفاق ہو، مسلم امہ میں اتحاد کی ضرورت ہے۔ پاکستان امن کے لیے انتہائی اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ بھارت پہلے بھی فالس فلیگ آپریشن کے باعث ذلت اٹھا چکا، اب کوئی ایسی حرکت کی تو اسے کلکتہ کو چھوڑ کر آئیں گے۔ کوئی جعلی قسم کا جو ہے نا وہ کوئی فالس فلیگ آپریشن، کوئی اپنے بندوں سے یا ان کی قید میں جو پاکستانی ہیں ان کو کہیں وہاں پہ خدا نخواستہ کو لاشیں واشیں پھینک کے کہ یہ دہشت گرد تھے اور ہم نے یہ کر لیا، اس قسم کی جو انہوں نے ذلت اٹھائی ہے 1 سال پہلے کہ ساری دنیا جو ہے، بلکہ ان کی اپنی عوام جو ہے ان کو جوتیاں مار رہی ہے۔ 5 گنا بڑے ہو تم پاکستان سے، تا قیامت جو ہے ان کو جوتیاں پڑتی رہیں گی، جس طرح ان کی ایئر فورس کا حال ہوا ہے اور ہماری ایئر فورس نے جس طرح اندر جا کے ان کو جو ہے کوٹ چڑھائی ہے۔ اس دفعہ اگر انہوں نے کچھ اس قسم کا ڈرامہ کرنے کی کوشش کی تو انشاءاللہ تعالیٰ کلکتے تک پہنچا کے آؤں۔ پاکستان ایک کردار ادا کر رہا ہے، آپ دعا کریں کہ ہم اس کردار میں جو ہے سرخرو ہوں، اس خطے میں امن قائم ہو، مسلم امہ جو ہے وہ مل جل کے جو ہے اس وقت جتنی ضرورت ہے مسلم امہ میں اتحاد کی، تو پاکستان اس اتحاد کے لیے، صلح صفائی کے لیے، یگانگت کے لیے جو کوششیں کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالے۔ ایران نے 40 گھنٹے کی جنگ بندی کی تجویز مسترد کر دی۔ خبر ایجنسی رائٹرز نے ایرانی میڈیا کو رپورٹ کرتے ہوئے بتایا کہ تجویز بدھ کو کسی تیسرے ملک کے ذریعے دی گئی تھی، نام ظاہر نہیں کیا گیا۔ دوسری جانب امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے رپورٹ کے مطابق پاکستان کی قیادت میں علاقائی ممالک کی کوششوں کا حالیہ دور ختم ہو گیا۔ ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ کے مطالبات قابل قبول نہیں ہیں۔ ایران نے جنگ بندی ثالثوں کو باضابطہ طور پر آگاہ کر دیا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے اسرائیل اور امریکہ کے قتل کی دھمکیوں کو مسترد کر دیا۔ کہا، تمہاری دھمکیاں ہم اپنے جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں۔ اگر موت کا خوف ہوتا تو ہم اس جنگ میں داخل نہ ہوتے، نہ ہی اپنے بہترین جوانوں کو شہید کے طور پر پیش کرتے۔ وطن کا دفاع کرتے ہوئے موت کو گلے لگانا ہمارے لیے اعزاز ہے۔ ہم آزاد پیدا ہوئے ہیں اور آزاد ہی مریں گے۔ امریکی فوجی عہدیداروں نے اعلیٰ جنرلز کی برطرفی کا فیصلہ وزیر دفاع کو پاگل پن قرار دے دیا۔ نیوز ویب سائٹ ایکسیوس کے مطابق امریکی جنرل کی برطرفی اور جنگ کے طریقہ کار پر امریکی عہدیداروں کو تشویش لاحق ہے۔ امریکی حکام کے مطابق آرمی چیف آف جوائنٹ اسٹاف کی برطرفی کی وجہ شخصی اختلافات تھے۔ یہ اقدام فوجی قیادت کے لیے اچانک اور حیران کن ثابت ہوا۔ گزشتہ روز آرمی چیف سمیت 13 جنرلوں کو برطرف کیا گیا تھا۔ نیو یارک پوسٹ کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ کے اہلکاروں نے بتایا، وزیر جنگ کو اپنی برطرفی کا خوف ہے۔ ان کو لگتا ہے کہ آرمی سیکرٹری ان کی جگہ لے سکتے ہیں۔ اپنی برطرفی کے جانے کے بارے میں بہت فکر مند ہے۔ پیٹ ہیگسیت کا آرمی سیکرٹری کے ساتھ تنازع ہوا۔ وائٹ ہاؤس حکام نے وزیر جنگ کو بتایا کہ آپ ابھی آرمی سیکرٹری کو برطرف نہیں کر سکتے۔ آرمی سیکرٹری نائب صدر JD وینس کے قریبی دوست ہیں۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ پیٹ ہیگسیت عدم تحفظ کا شکار ہیں اور یہ سب سگنل گیٹ اسکینڈل کے بعد شروع ہوا۔
پاسداران انقلاب نے آپریشن وعدہ صادق 4 کے تحت حملوں کی 93ویں لہر شروع کر دی ہے۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے حملے شہید علی رضا تنگسری کی یاد میں کیے گئے ہیں۔ شمالی اور وسطی اسرائیل میں جنگی امدادی مراکز پر حملے کیے گئے، سائرن بج اٹھے۔ نیگیو کے صنعتی علاقے میں میزائل گرنے سے فیکٹری میں آگ لگ گئی۔ وسطی اسرائیل کی متعدد عمارتوں کو نقصان پہنچا۔ روشائن اور پیتاہ تقویٰ میں عمارتوں کو نقصان پہنچا۔ تل ابیب کے متعدد علاقے بھی شدید متاثر ہوئے۔ حیفا سمیت دیگر شہروں پر گائیڈڈ میزائل داغے گئے۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے تل ابیب میں موساد ہیڈ کوارٹرز میزائل حملے میں تباہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ بلند و بالا عمارت کے قریب دھماکے کی آواز اور آگ کے شعلے کا بڑا گولہ فضا میں اٹھتا دکھائی دیا۔ ایرانی حملوں کے دوران شہریوں اسرائیلی وزیر تعلیم سے گھر میں پناہ لینے کی کوشش کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے اپنے شہری وزیر سے گھر کا دروازہ کھولنے کی منتیں کر رہی ہیں، لیکن وزیر نے دروازہ نہ کھولا۔ ایران نے امریکہ کے 2 جنگی طیارے مار گرائے۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے گزشتہ روز آپ نے ہرمز کے قریب امریکی لڑاکا طیارے گرائے گئے۔ تباہ ہونے والا ایک طیارہ F-15E اسٹرائک ایگل تھا جس میں 2 پائلٹ سوار تھے، ایک کو بچا لیا گیا جبکہ دوسرا لاپتہ ہے۔ دوسرا طیارہ A-10 وارتھاگ تباہ ہوا جس کے پائلٹ کو بچا لیا گیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق لاپتہ پائلٹ کی تلاش میں بھیجے گئے 2 بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز کو نشانہ بنایا گیا، تاہم وہ محفوظ رہے اور امریکی اڈوں پر واپس پہنچ گئے۔ ایرانی فوج کا کہنا ہے کہ جدید ایئر ڈیفنس سسٹم کے ذریعے امریکی طیاروں کو مار گرایا گیا۔ ایران نے کہا یہ کارروائی امریکی فوج کے خلاف اس کی دفاعی صلاحیت کا ثبوت ہے۔ ایرانی سرکاری ٹی وی کے مطابق امریکی پائلٹس کو زندہ پکڑنے والوں کے لیے انعام کا اعلان کیا گیا ہے۔ امریکی صدر کو طیاروں کی تباہی اور لاپتہ پائلٹ سے متعلق وائٹ ہاؤس نے بریف کر دیا ہے۔ برطانوی میڈیا کو انٹرویو میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکی طیارہ گرنے سے ایران کے ساتھ مذاکرات پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس سے بات چیت متاثر نہیں ہوگی۔ اس پر تبصرہ نہیں کر سکتا کہ ایرانی فورسز پائلٹ کے پاس پہنچی تو کیا کریں گے۔ امید ہے وہ کچھ غلط نہیں کریں گے۔ میں نہیں جانتا کہ ایران نے پائلٹ کو نقصان پہنچایا تو امریکہ کیا کرے گا۔ جمعہ امریکہ کے لیے سیاہ دن بن گیا۔ ایران نے 5 امریکی لڑاکا طیارے اور ہیلی کاپٹرز مار گرائے۔ ایرانی پارلیمانی قومی سلامتی کمیشن کے سربراہ ابراہیم عزیزی کہتے ہیں اب حقیقت کا سامنا کرنے کا وقت ہے۔ امریکہ کے لیے خطے سے بھاگنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں رہا۔ پریس ٹی وی کے مطابق ایرانی فوج کا کہنا ہے جمعے کو 2 امریکی لڑاکا طیارے، 2 میزائلز اور 3 ڈرونز مار گرائے گئے ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل کے تہران پر فضائی حملوں میں 3 افراد شہید ہو گئے۔ مشرقی تہران دھماکوں سے گونج اٹھا۔ 24 گھنٹے کے دوران ایران پر 206 حملے کیے، 13 صوبوں کو نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی وزارت صحت کے مطابق شہداء کی تعداد 2000 سے تجاوز کر گئی۔ 26,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ 600 سے زائد اسکولز اور تعلیمی اداروں کو نقصان پہنچا۔ مناب اسکول میں شہید کمسن طالبہ کا والد امریکہ کے خلاف جنگ میں شامل ہو گیا۔ والد کی امریکی ڈرونز پر فائرنگ کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ ایران مشرق وسطی میں امریکی اڈوں اور تنصیبات کو مسلسل نشانہ بنا رہا ہے۔ پاسداران انقلاب کے مطابق اردن میں امریکی فوج کے گودام پر ڈرون حملے کیے گئے۔ بحرین میں امریکی فوج کی مدد کرنے والے ایلومینیم فیکٹری کو نشانہ بنایا گیا۔ بحرین میں تباہ کیے گئے ڈرون کا ملبہ گھروں پر گر گیا۔ بحرینی وزارت داخلہ کے مطابق 4 افراد زخمی ہو گئے۔ دبئی میں حکام کا کہنا ہے ڈرون کا ملبہ اوریکل کی عمارت اور مرینا کے علاقے میں بلڈنگ پر گرا، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ایران جنگ کی شروعات سے اب تک امریکی فوج کے 13 اہلکار ہلاک اور 365 زخمی ہو چکے ہیں۔ امریکی محکمہ دفاع کے مطابق امریکی فوج کے 247، بحریہ کے 63، 19 میرینز اور فضائیہ کے 36 اہلکار جنگ کے دوران زخمی ہوئے ہیں۔ ایران جنگ سپر پاور امریکہ کے گلے کی ہڈی بن گئی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دفاعی بجٹ میں 1500 ارب اضافے کا مطالبہ کر دیا۔ ٹرمپ نے فوجی بجٹ میں تاریخی اضافے کی تجویز منظوری کے لیے کانگریس کو بھجوا دی۔ ٹرمپ کی جانب سے اتحادی ملکوں پر بھی دفاعی بجٹ بڑھانے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین بھی کہہ چکی ہیں کہ صدر ٹرمپ چاہتے ہیں عرب ملک جنگ کا خرچہ برداشت کریں۔ چینی تجزیہ کار پروفیسر وکٹر گاؤ کہتے ہیں امریکہ تاریخ کے تاریک ترین دور سے گزر رہا ہے۔ عالمی قوانین کی پاسداری اور اقدار کی بات کرنے والا امریکہ خود ان کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ امریکہ دیگر ممالک کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کو نظر انداز کرتا ہے۔ امریکہ بین الاقوامی قانون سے زیادہ اپنے مفادات کو ترجیح دیتا ہے۔ Has kept talking about the value-based or the rule-based international order. Where are the rules, first of all? Then they also talked about the values, as if their values are superior to other countries' values. Where are their values? Are their values just a plunge from the top of the mountain into the abyss of the rule of the jungle, for example, to plunder other countries' assets, to disregard other countries' sovereignty
and territorial integrity, or to come up with any justification they can think about to seize Greenland from the people in Greenland, as well as from the sovereign country that is Denmark. So don't be fooled by such falsifications and pretenses, for example. They don't even care about international law. They only care about what they believe should serve their own selfish interests. This is probably the darkest moment in the US history. वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर मुमलिकत तलत चौधरी ने NCCI हेडक्वार्टर्स के लिए मख्तस इमारत और पार्लियामेंट लॉजेस के ज़ेर तामीर नए और पुराने ब्लॉक्स का दौरा किया। मोहसिन नकवी ने NCCI के लिए मख्तस इमारत की अपग्रेडेशन का प्लान तलब कर लिया। मोहसिन नकवी ने कहा, इदारे की बढ़ती ज़रूरियात के पेश नज़र बिल्डिंग में नए फ्लोर्स का इजाफा किया जाए। साइबर क्राइम के सद्देबाब के लिए NCCI का फाल किरदार अदा करना होगा। हेडक्वार्टर्स को जदीद IT इंफ्रास्ट्रक्चर और डिजिटल सहूलियात से लेस किया जाएगा। मोहसिन नकवी ने पार्लियामेंट लॉजेस के नए ब्लॉक को 3 माह में मुकम्मल करने का टास्क दिया। पार्लियामेंट लॉजेस का नया ब्लॉक 104 यूनिट्स पर मुश्तमिल है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिशों ने तबाही फैला दी। खैबर के इलाके लंडी कोतल में गाड़ी सैलाबी रेले में बह गई। गाड़ी में 3 अफराद डूब गए। बरकम्बर खेल में छत गिरने से 30 बकरियां हलाक हो गईं। चित्राल पेशावर मरकजी शाहराह कई घंटे ट्रैफिक के लिए बंद रही। कागान मेली समेत पहाड़ों ने फिर बर्फ की सफ़ेद चादर ओढ़ ली। मोहम्मद की तहसील हलमजई में मकान की छत गिरने से 3 खवातीन समेत 4 अफराद जख्मी हो गए। बन्नू में दरियाए टोची में सैलाबी रेले से खन्ना कला के करीब मुतअद्दिद अफराद फंस गए। पेशावर में मुसलसल बारिशों से बडनी नाला ओवरफ्लो हो गया। पानी घरों में दाखिल होने से इलाका मकीनों को शदीद मुश्किलात का सामना है। नवाब शेर मजीद जानेंगे। बडनी नाले में पानी का बहाव मुसलसल बढ़ता जा रहा है और पानी जो है घरों में दाखिल हो गया है और शहरियों को जो है वो इस वक्त शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है कि इस वक्त इबादुल्लाबाद में मौजूद है। 7-8 फुट से ऊपर पानी है और जो मसला है तकरीबन 2013-15 से मसला आ रहा है। इस परवेज खान खटक की हुकूमत है, उधर तजावीज़ात भी किया हुआ है इधर, लेकिन वो उसके बाद महमूद खान आया है, फिर गंडापुर आया, लेकिन बुन्नी की जो नाली की सफाई है वो अभी तक साफ़ नहीं हुआ है। पानी है वो ऊपर आ रहा है, घरों में दाखिल हो गए, घरों के सामान जो है वो ख़राब हो चुके हैं। अपने अपनी मदद आप जो है वो रेत अपनी गाड़ियों में लेकर अपनी नालियों को बंद कर रहा है। इसकी वजह से पानी बहुत ज़्यादा आ रहा है। इलाका मकीन जो है वो हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि इमदादी सरगर्मियाँ जो है वो जल्द से जल्द इन इलाकों में की जाए और जल्द से जल्द जो पानी है वो रिहायशी इलाकों से निकाला जा सके। जी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की 47वीं बरसी आज मनाई जा रही है। मुल्की हालात और किफ़ायतशारी पॉलिसी के बाइस बरसी की तकरीब को महदूद रखा गया है। मज़ीद जानते हैं गढ़ी खुदा बख्श में मौजूद हमारे नुमाइंदे बाबू इकबाल से। साबिक वज़ीर-ए-आज़म और बानी पीपल्स पार्टी शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की 47वीं बरसी आज यहाँ मनाई जा रही है। बरसी इंतहाई सादगी से मनाई जा रही है। लोगों की आमद का सिलसिला जारी है, वो आ रहे हैं और यहाँ भुट्टो साहब को खराजी अकीदत पेश कर रहे हैं, लेकिन रश की वो जोर नहीं है। जो छोटा सा एक तकरीब का एहतमाम किया गया है उसमें 800 से 1000 जो है पार्टी ओहदेदार और कारकुनान जो है वो शिरकत करेंगे, जहाँ से बिलावल भुट्टो खिताब करेंगे। बाकी कुरान खानी जो है वो नौदेरो हाउस में आज वहाँ की गई है और उसके बाद वहीं पर गरीबों को लंगर भी तकसीम किया गया है। 1973 का आइन भुट्टो दौर की बड़ी कामयाबी है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी पर खुसूसी पैगाम में कहा, सुप्रीम कोर्ट की राय है कि शहीद भुट्टो को मुंसिफाना ट्रायल नहीं मिला और कानूनी तकाजे नजरअंदाज किए गए। अदालती मुशाहिदा है भुट्टो केस में अपील का हक मुतासर किया गया। जनरल ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ के बाद केस दोबारा खोला गया। आलमी रहनुमाओं ने भी भुट्टो ट्रायल पर तशवीश जाहिर की थी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।